لا شلون لا محمد ومال جان لو اسی سے تم جان لو اسی سے تم حیثیت سکینہ کی جان لو اسی سے تم حیثیت سکینہ کی سلسبیل و جنت ہے ملکیت سلسبیل و جنت ہے ملکیت سکینہ کی اور ان کا تذکرہ یعنی تذکرہ خدا کا ہے ان کا تذکرہ یعنی تذکرہ خدا کا ہے حمد کے برابر ہے بہت اچھا کلام دے وہ نصیر کی تیہا بولے گا خدا ان کو وہ نصیر کی تیہا بولے گا خدا ان کو جان لے اگر کوئی کیا بات ہے جان لے وا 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 اصلیت جائیں گے یہ یقین ہے ہم کو ہم ہی بخش جائیں گے یہ نشان ماتم ہے یہ نشان ماتم ہے ارے یہ نشان ماتم ہے دستخط بہت خوب شعر بھائی بہت اعلیٰ شعر بہت اعلیٰ ہے بہت اعلیٰ ہے کیا بات ہے بھائی بابا
بابا بابا بابا بابا بابا بابا بابا بابا بابا بابا بابا بابا بابا بابا بابا بابا دستخط سکی بہت پیارا شعر ہے بھائی یہ یقین ہے ہم کو کیا بات ہے بھائی بابا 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 کیا بات ہے محسن بھائی یہ نشان بابا وا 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 دستخط سکی بھائی بہت پیارا شعر ہے وا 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 نشان دستخط سکینہ کی اس میں اتنی جرأت تھی قید کر لے بی بی کو ہر کس میں اتنی جرأت تھی قید کر لے بی بی کو قید ہونا تھی بائز ارے مصلحت کیا بات ہے بھائی وا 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 کیا کہنے بھائی قید ہو نہ تھی وائز مصلحت سکینہ کی اور ان کا خون بھی سار اللہ کیوں نہ مظہر رب ہو ہر صفت سکینہ کی مدد میری مانو آ کے شاہ والا نے جب میں لکھنے بیٹھا کیا کہنے بھائی وا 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 جب میں لکھنے بیٹھا تھا من قبط سکی کیا بات ہے بھائی وا وا جب میں لکھنے بیٹھا تھا من قبط سکی